الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما صدق الله العظيم. معزز سامعین کرام، یہ ہمارا عنوان تعمیر مسجد نبوی 6 جمعوں سے چل رہا ہے. حسب وعدہ جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو آپ حضرات کے سامنے روضہ مبارک کے بارے میں کچھ بات عرض کروں گا. جس مکان کے اندر آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم 10 سال تک مدینۃ المنورہ میں رہے ہیں، وہ مکان ہی آپ کی وفات کے بعد آپ کا مدفن اور آپ کی آرام گاہ بنا ہے، جس کو قبۂ خضرا کہا جاتا ہے اور حجرہ عائشہ بھی کہا جاتا ہے، اور جو ریاض الجنہ سے باہر ہے. ایسے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کی آمد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بارہا ہوتی رہی، لیکن اس دنیا سے رخصت ہونے سے 3 دن پہلے، آخری 3 دن، حضرت جبرائیل علیہ السلام روزانہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے رہے. درمیان میں یہ بات عرض کر دیتا ہوں کہ یہ وفات النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عنوان ربیع الاول کے مہینے میں آپ حضرات کے سامنے تفصیل سے آ چکا ہے. آج تو انشاءاللہ سے بڑی بڑی بات آپ حضرات کے سامنے پیش کروں گا. تو الغرض، حضرت جبرائیل علیہ السلام جب آپ کی وفات کے 3 دن باقی تھے، اس میں پہلے دن جب تشریف لائے تو حضرت جبرائیل نے فرمایا کیف تجدک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنے آپ کو کیسا پاتے ہو؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا اجدونی مغموما مقروبا، کہ میں اپنے آپ کو بڑا غم زدہ پاتا ہوں. پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام چلے جاتے، پھر جب دوسرے دن واپس تشریف لائے تو پھر یہی سوال ہوا کیف تجدک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر وہی جواب دیا اجدونی مغموما مقروبا، کہ میں اپنے آپ کو غم زدہ پاتا ہوں. الغرض، جب آخری دن تھا یعنی پیر کا دن، اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام پھر تشریف لائے اور اس وقت بھی یہی سوال فرمایا کیف تجدک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس وقت آپ کے ساتھ ایک فرشتہ بھی تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب فرماتے ہوئے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میرے ساتھ جو فرشتہ ہے اس کا نام اسماعیل ہے اور یہ ملک الموت ہے، موت کا فرشتہ ہے. اور آگے تعارف کراتے ہوئے حضرت جبرائیل نے یہ فرمایا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس فرشتے نے اس سے پہلے کسی سے کوئی سوال نہیں کیا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے وہ آپ سے سوال کرے گا. اور آگے فرمایا یہ وہ فرشتہ ہے کہ جس کے اندر اور ماتحتی کے اندر 70,000 یعنی 70,000 فرشتے ہیں، اور پھر ان 70,000 فرشتوں کے ماتحتی اور اندر کے اندر ایک ایک فرشتے کے ماتحتی میں
70,000 یعنی 77,000 فرشتے ہیں. تو آپ اندازہ لگائے 77,000 کو 77,000 میں گناکار کر ڈالے تو کتنا ہوتا ہے. تو اتنے فرشتے اس کی ماتحتی میں ہیں. اس کے بعد حضرت اسماعیل یعنی ملک الموت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کیف تجدک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اپنے آپ کو کیسا پاتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. تو اللہ کے رسول نے وہی جواب دیا اجدونی مقروبا کہ میں اپنے آپ کو بڑا غمزدہ پا رہا ہوں, مغموما غمزدہ پا رہا ہوں. اگر اس کے بعد ملک الموت نے حضرت آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ اگر آپ اس دنیا میں اگر جینا چاہتے ہو اور رہنا چاہتے ہو تب بھی آپ کو اجازت ہے, آپ رہ سکتے ہیں, اور اگر آپ آنا چاہتے ہو اور اس دنیا سے رخصت ہونا چاہتے ہو تب بھی آپ کو اجازت ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سوالیہ نگاہ کے اندر حضرت جبرائیل علیہ السلام کی طرف دیکھا. درمیان میں ایک بات میں عرض کر دیتا ہوں کہ معراج کے موقع پر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تین گلاس ایک فرشتے نے پیش کیے تھے, ایک کے اندر دودھ تھا, ایک کے اندر شہد تھا اور ایک کے اندر شراب تھا. اس وقت بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کی طرف دیکھا تھا. تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اشارہ سے فرمایا تھا کہ دودھ والے گلاس کو اختیار کیا جائے. اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ والے گلاس کو لیا تو فرشتے نے کہا جو یہ تین گلاس لے کر آیا تھا کہ اخترت الفطرہ, کہ آپ نے فطرت کو اختیار کیا اور پسند فرمایا, اگر آپ شراب کے گلاس کو لے لیتے تو ضلت امت, تو آپ کی امت گمراہ ہو جاتی, آپ کی امت گمراہی میں پڑ جاتی. اسی طریقے سے اس وقت بھی جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اختیار دیا تھا کہ کیا آپ بادشاہ نبی بننا چاہتے ہو یا عبد نبی بننا چاہتے ہو, بادشاہ نبی کا مطلب یہ ہے کہ جس طریقے سے ہم نے سلیمان اور حضرت داؤد علیہ السلام کو سلطنت بھی دی تھی اور نبوت بھی دی تھی, کیا آپ یہ بننا چاہتے ہو یا پھر آپ عبد نبی بننا چاہتے ہو. تو اس وقت بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کی طرف دیکھا تھا. اس وقت بھی حضرت جبرائیل نے یہی اشارہ کیا تھا انزا نفسک, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آپ کو نیچے رکھیے, یعنی کہنے کا مقصد یہ تھا کہ عبد نبی بننا چاہتا ہوں یہ کہیے. تو اس وقت بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل کے مشورے سے عبد نبی بننا پسند فرمایا. تو یہاں بھی جب یہ ملک الموت نے سوال کیا کہ آپ آنا چاہتے ہو یا اس دنیا میں رہنا چاہتے ہو, تو اس وقت بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کی طرف آنکھوں سے اشارہ کر دیکھا اور اشارہ کیا, یعنی سوالیہ نگاہ سے پوچھنا چاہتے تھے. تو اس وقت حضرت جبرائیل نے اوپر کی طرف اشارہ فرمایا, کیا فرمایا, اوپر کی طرف اشارہ فرمایا. تو ملک الموت کہنے لگا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کو اور حضرت جبرائیل کو دیکھ رہا ہوں, لیکن درمیان میں ایک بات عرض کر دوں کہ اشتاق الیک ربک, کیا آپ کا رب آپ کا مشتاق ہے, یعنی ملاقات کی تمنا رہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں آنا چاہتا ہوں. اب ذرا دیکھیے جیسے ہی حضرت جبرائیل حضرت ملک الموت کو جواب دیا, حضرت ملک الموت اپنا کام شروع کر رہے ہیں, اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ایک جملہ کہا. وہ جملہ کیا تھا کہ کیونکہ یہ حضرت جبرائیل کی رفاقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سرزمین یعنی اس دنیا میں بہت رہی ہے, اور اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رحلت فرما جاتے ہیں تو پھر حضرت جبرائیل کا دنیا میں آنے کا کوئی مقصد نہیں ہے, یا آخری سفر حضرت جبرائیل کا بھی دنیا کا, آخری سفر حضرت جبرائیل کا بھی دنیا کا. اس لیے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جملہ کہا انما کنت حاجتی من الدنیا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہی کی ذات میرے دنیا میں آنے کا مقصد اور حاجت تھی, جب آپ اس دنیا میں نہیں رہے تو پھر میرے آنے کا کوئی مقصد نہیں.
تو اس سے ہمیں تھوڑی ایک عبرت حاصل کرنے کی ضرورت ہے کہ اتنا مقرب فرشتہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہا ہے کہ آپ کی ذات کے بنا پر ہی میں دنیا میں آتا تھا اور جاتا تھا، جب آپ اس دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں تو پھر اس دنیا میں آنے کا میرا اور کوئی مقصد نہیں ہے. اب ذرا ہم اپنی نگہبان پر نظر ڈالے اور ذرا سوچے کہ کیا ہمیں بھی وہ محبت کبھی ستا رہی ہے اور وہ اطاعت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہمارے اندر آ رہی ہے، اور محبت کبھی ہمیں کپ کپا رہی ہے کہ کبھی ہم نے یہ دعائیں کی ہو اور ہم نے مدینے کو یاد کر کے روئے ہو اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کی زیارت کے لیے کبھی ہمارے آنکھوں سے آنسو نکلا. اب ہم اپنی نگاہوں پر دیکھیں، اپنے گریبان میں دیکھیں گے تو ایک وقت اور ایک گھڑی بھی ہماری ایسی نہیں ملے گی کہ جس گھڑی کے اندر اور جس وقت کے اندر ہم اللہ کے سامنے رویا ہو اور اللہ کے سامنے دعا کی ہو کہ اللہ ہمیں بھی گنبد خضرا کا نظر اپنی آنکھوں سے دکھا دے. تو یہ ہے بات، یہ سب محبت اور اطاعت کی بات ہوتی ہے. الگرد ہم دوسری طرف منتقل ہو جائیں گے. خلاصہ کلام یہ ہے کہ ملک الموت نے اپنا کام شروع کیا. اب تفصیل سے تو میں اس سے پہلے بتا چکا ہوں، مختصراً یہ سن لیجئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی موت کے وقت جب آخری مسواک فرمایا اور مسواک فرما کر ایک قول کے مطابق اپنی انگلی کو اونچا کیا اور اپنی نگاہ کو آسمان کی طرف کیا، یعنی چھت کی طرف کیا، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کچھ کلمات کا ہے، یعنی کہ اپنے ہوت کو ہلایا. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہے کہ میں نے جب غور سے سنا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے، اے اللہ ان انبیاء اور ان صدیقین شہداء اور صالحین کے ہمراہ، ان صالحین کے ہمراہ مجھے بھی کر دے، میری بھی مغفرت فرما دے اور مجھ پر بھی رحم فرما، اور اللہ رفیق اعلیٰ میں ملا دے، یعنی رفیق اعلیٰ سے ملا دے. یہ آخری کلمہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تین مرتبہ فرمایا اور آپ کے ہاتھ ڈھل گئے اور آپ اس دنیا سے رخصت ہو گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ 12 ربیع الاول سن ہجری 11 بروز پیر، یعنی کہ سوموار کا دن اور چاشت اپنی شدت پر پہنچا ہوا تھا، اس وقت 63 سال اور 4 دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مکمل ہو چکے تھے اور اس دنیا سے آپ رخصت ہو چکے. اب یہ کوئی صدمہ، کوئی معمولی صدمہ تو نہیں تھا. صحابہ کرام حواس باختہ ہو گئے، حوص کھو بیٹھے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر سکتہ طاری ہو گیا، حضرت عباس حواس باختہ ہو گئے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روتے روتے بے ہوش ہو گئے، اور ایک صحابی رسول حضرت عبداللہ تو اسی صدمے کے اندر اس دنیا سے رخصت ہو چکے. یہ کوئی صدمہ معمولی صدمہ نہیں تھا. حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اس وقت کچھ اشعار کہے تھے، یا بتاہو اجاب ربن دعاہو، یا بتاہو جنت الفردوس ماواہو، یا بتاہو یا بتاہو جبریل ننعاہو، کہ اللہ اے ہائے ابا جان، ہم آپ کے موت کی خبر حضرت جبرائیل علیہ السلام کو پہنچاتے ہیں. یعنی کہ الگرد صدمے والے الفاظ اور صدمے والے اشعار حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی پڑھے، اور بالکل ایک ماحول چھا گیا، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بھی اس وقت کہنے لگے کہ اگر کوئی یہ کہے کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں تو میں اپنی تلوار کے ذریعے سے اس کی گردن اڑا دوں گا. یعنی اتنے عقل کھو گئے تھے. صحابہ پر بڑا صدمہ تھا. بات اس بات کی تھی کہ جسم انبری کو کہاں دفن کیا جائے، تدفین کہاں کی جائے، اور زمین کے کس خطے کو اس امانت عظمیٰ کے لیے امین بنایا جائے. اب یہی سوچ میں ہے کہاں دفن کیا جائے، کہاں تدفین کی جائے. اس وقت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، وہ آواز اور وہ صدا میرے کانوں میں آ رہی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر نبی اس جگہ پر وصال پاتا ہے جہاں اس کا مدفن ہوتا ہے، یعنی اسی جگہ پر اس کی روح قبض ہوتی ہے جہاں اس کو دفن ہونا ہوتا ہے.
الگز رائے تو مختلف آئی. بعضوں نے یہ کہا کہ جنت البقیع میں دفن کیا جائے, بعضوں نے یہ کہا کہ ریاض الجنہ کے اندر دفن کیا جائے, بعضوں نے یہ کہا کہ پھر مکہ واپس لوٹایا جائے یعنی مکہ لے لیا جائے. لیکن فیصلہ اسی بات پر ہوا, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کو سن کر کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وہیں دفن کیا جائے گا جہاں آپ کی روح قبض ہوئی ہے, لہذا آپ کے بستر کو ہٹایا گیا, جس میں اطہر کو ہٹایا گیا اور بستر کو ہٹا کر وہیں پر قبر کھودی گئی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وہیں قبر بنانا پسند کیا گیا. الگرد اب غسل کی بات آئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل وہی کپڑے پہنے ہوئے کپڑوں میں دیا جائے یا کپڑے کو نکال دیا جائے. علماء نے لکھا ہے کہ اس وقت مجمع میں غنود کی تاریخ ہو گئی یعنی سارے کے سارے اونگ ہے. معاشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ لوگوں نے اپنی گردن نیچی کر دی اور تھوڑیا سینوں پر لگ گئی اور سب غنودگی کی حالت میں تھے, تو ایک غیبی آواز آئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنے ہوئے کپڑوں کے اندر غسل دیا جائے. الگرد آپ کو پہنے ہوئے کپڑوں میں غسل دینے کی آواز تو آ گئی. اب جب غسل کی تیاری شروع ہو رہی ہے تو بیر غرس سے پانی منگوایا گیا. وہاں سے پانی اس لیے منگوایا گیا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت فرمائی تھی کہ علی مجھے غسل دینے کے اندر بیر غرس کے ساتھ مسکیز اوپ سے پانی سے غسل دینا, یعنی بیر غرس ایک کنویں کا نام ہے, وہاں سے پانی لایا جائے سات مسکیزیں اور اسے غسل دیا جائے. اس بنا پر آپ کو بیر غرس کے پانی سے غسل دیا گیا. اب دیکھیے کہ بیر غرس کہاں واقع ہے. کوبا سے تقریباً آدھے میل کے فاصلے پر شمال مشرق کی جانب پہ یہ کنواں واقع ہے. اس کا پانی گہرا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روز فرمایا تھا کہ میں نے آج کی رات جنت کے کنوؤں میں سے ایک کنویں پر صبح کی. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کنویں پر تشریف لے گئے اور آپ نے اس کنویں کا پانی پیا اور بچا ہوا پانی آپ نے اندر ڈالا. آپ نے اپنا لعاب بھی اس کنویں میں ڈالا ہے اور آپ نے وضو کا بچا ہوا پانی بھی اس کنویں میں ڈالا ہے. اور اسی طریقے سے آپ کو جب شہد دیا گیا تو کچھ شہد آپ نے نوش فرمایا اور کچھ شہد آپ نے اسی کنویں میں ڈالا ہے. اسی لیے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیر غرس سے پانی منگوایا کرتے تھے اور فرمایا کرتے تھے کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کرتے ہوئے دیکھا ہے کہ آپ بھی بیر غرس سے پانی منگواتے تھے اور آپ بھی اس سے وضو فرمایا کرتے تھے. تو یہ کنواں ہے. معلم الحجاج اپنا چشمدید واقعہ بیان کرتے ہیں کہ سن ہجری 1968 میں, تقریباً آج سے 60 سال کا فاصلہ ہو چکا ہے, مجھے اس کنویں کی زیارت نصیب ہوئی. اب اس کنویں کے اندر پانی خشک ہو چکا ہے اور یہ کبوتر کا مسکن بن چکا ہے. الگرد یہ کنویں کا حال تھا. اس کنویں سے پانی منگوایا گیا اور اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ مجھے غسل صرف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے, اس بنا پر کہ اگر میرے سطر پر کسی کی نظر پڑ جائے گی تو وہ اندھا ہو جائے گا. اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غسل دی اور آپ کی امداد کے اندر حضرت عباس, ان کے صاحبزادے حضرت فضل اور حضرت قسم اور آپ کے خادم حضرت اسامہ اور حضرت شکران بھی آپ کے ساتھ تھے, تشریف امداد کر رہے تھے, مدد کر رہے تھے غسل کے لیے. اب جب غسل دیا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے, حضرت عائشہ مورخین نے لکھا ہے کہ جب پانی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کے جسم پر ڈالا ہے تو ایک ایسی ہوا خوشبودار اٹھی ہے کہ حجرہ عائشہ پورا کے پورا معطر ہو گیا. جب غسل سے فارغ ہو گئے تو پھر نماز جنازے کی باری آئی. لوگوں نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ کیا نماز جنازہ پڑھی جائے گی؟ حضرت ابو بکر نے فرمایا جی ہاں پڑھی جائے گی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ آپ کی نماز جنازہ تو پڑھی جائے گی لیکن کوئی امام نہیں ہوگا, کوئی امام نہیں ہوگا. جس طریقے سے آپ اپنی زندگی میں ہمارے امام تھے, اس طریقے سے آپ اپنی وفات کے بعد بھی ہمارے امام ہے. اسی پر فیصلہ ہوا, کوئی امام متعین نہیں. اس لیے سب سے پہلے حجرے کے اندر اہل بیت گئے. اہل بیت نے سب سے پہلے نماز جنازہ ادا کی, اس کے بعد مہاجرین نے, اس کے بعد انصار نے,
اس کے بعد تمام مردوں نے، اس کے بعد تمام عورتوں نے، اور اس کے بعد بچوں نے، کیونکہ حجرہ چھوٹا تھا، ایک ساتھ مجمع جا نہیں سکتا تھا، دس دس آدمیوں کا قافلہ بن کر جاتے تھے، نماز جنازہ ادا کرتے تھے اور باہر تشریف لے جاتے تھے۔ مورخین نے لکھا ہے تقریباً 30,000 سے زیادہ آدمیوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز جنازہ ادا کی۔ اس بنا پر آپ کی وفات کی گھڑی سے لے کر آپ کے دفن کی گھڑی تک درمیان میں 34 گھنٹوں کا فاصلہ گزرا ہے۔ نماز جنازہ پڑھنے میں اتنی دیر لگی کہ انفرادی پڑھی جاتی تھی، اس بنا پر 34 گھنٹوں کا فاصلہ ہوا ہے۔ الغرض، نماز جنازہ کے بارے میں علامہ زرقانی کے حوالے سے مولانا عبد المعبود صاحب نے ایک اور روایت پیش کی کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ کے اس دنیا سے رخصت ہونے کے ایک مہینے پہلے ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی صحابہ سے اپنے وصال کے بارے میں گفتگو شروع کی، تو اس صحابہ نے فرمایا کہ آپ کو غسل کون دے، تو اس وقت اللہ کے رسول نے فرمایا میرے اقریبا دیں گے۔ پھر فرمایا کہ آپ کو کفن کون سے کپڑے میں پہنایا جائے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم مناسب سمجھو تو 3 سفید مصری کپڑوں میں مجھے کفن دیا جائے، ورنہ یمن خلے کے اندر کفن دیا جائے۔ پھر فرمایا نماز جنازہ کس طریقے سے پڑھی جائے گی، تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جب مجھے غسل اور کفن دے دیا جائے اور میں تختے پر جب جسم کو رکھ دیا جائے تو تھوڑی دیر کے لیے آپ باہر تشریف لے جانا، سب سے پہلے حضرت جبرائیل نماز جنازہ ادا کریں گے، پھر حضرت میکائیل ادا کریں گے، پھر حضرت اسرافیل ادا کریں گے، پھر حضرت اسرائیل ادا کریں گے، فرشتوں کے لشکر کے ساتھ ادا کریں گے، اس کے بعد آپ تشریف لائیں، پھر مرد ادا کریں گے، پھر عورتیں ادا کریں گی۔ تو یہ نماز جنازہ ہوا۔ جب نماز جنازہ مکمل ہو گیا، تدفین کی باری آئی، تو اسی طریقے سے حضرت عباس اور حضرت عباس کے صاحبزادے حضرت قسم قبر کے اندر اترے اور قدموں کی جانب سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو قبر اتھر پہ اتارا گیا، 9 اینٹوں سے قبر کو بند کر دیا گیا، سب سے آخر کے اندر حضرت قسم باہر آئے اور پھر اس پر مٹی ڈال دی گئی۔ جب مٹی ڈال دی گئی، بخاری شریف کی غالباً روایت ہے، حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ لوگوں، تم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اتھر پر مٹی کو ڈالنا کیسے گوارا کیا؟ کتنا صدمہ، اس لفظ سے کتنا صدمہ ہوگا صحابہ پر۔ یہ مارے محبت کے کوئی اشکال نہیں تھا، کوئی اعتراض نہیں تھا، مارے محبت کے کلمات حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا۔ پھر کوہان نما قبر کو بنایا گیا، کوئی پکی قبر نہیں بنائی گئی، کوہان نما قبر بنائی گئی، اور اس کے بعد حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پانی کو چھڑکا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینۃ المنورہ کے اندر تشریف لائے، اس وقت اس سے بہتر دین کوئی نہیں اور اس سے تابناک دین کوئی نہیں، اور جس دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہوئے ہیں اس سے بڑا قبیح دین کوئی نہیں اور اس سے بڑا تاریک دین کوئی نہیں۔ جب صحابہ تو یہ کہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال کا دین سے تاریک اور اندھیرا دین کوئی نہیں، اور مورخین کا اس بات پر اتفاق ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال 12 ربیع الاول کو ہوئی ہے۔ اب ہم اس دن 12 ربیع الاول کو جلوس نکالیں تو ہمیں اپنے گریبان میں نظر ڈالنے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنے گریبان میں نظر ڈالنے کی ضرورت ہے۔ صحابہ کا تو صدمے کا عالم یہ ہو 12 ربیع الاول کے دن، اس دن میں، اور ہمارا عالم یہ ہو 12 ربیع الاول کو، تو ہمیں کچھ سوچنے کی بات ہے۔ الغرض، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو قبر اتھر پر سلا دیا گیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین کے بعد 3 روز کے بعد ایک دیہاتی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر شریف پر حاضر ہوا اور اس نے قرآن کریم کی آیت کریمہ وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَّحِيمًا
اس آیت کریمہ کے حوالے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کرنے لگا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس آیت کریمہ میں فرمایا گیا کہ کوئی گنہگار آپ کے پاس حاضر ہو جائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ کرے، اور جب نبی بھی اس کے گناہوں کی معافی کی اور اس کی مغفرت کی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس درخواست کر دے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہ کو معاف فرما دیتے ہیں، اس کی بخشش فرما دیتے ہیں۔ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کے دربار میں حاضر ہو چکا ہوں، آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا فرما دیجئے کہ اللہ میری مغفرت فرما دے۔ یہ کلمات کا ہے، مسجد نبوی کے اندر جتنے بھی افراد تھے تمام افراد نے یہ آواز سنی، قد غفرت، اس کو کہہ دو کہ تیری مغفرت کر دی گئی۔ محمد ابن حرب رحمت اللہ علیہ اپنا چشمدید واقعہ بیان کرتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی زیارت کرنے کے لیے تشریف لے گیا، جب میں نے زیارت کر لی اور ایک جگہ پر بیٹھ گیا، میں کیا دیکھتا ہوں کہ ایک اونٹ سوار آیا، اپنے اونٹ پر سوار ہوتے ہوئے آیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر کھڑا رہ گیا اور آ کر کہنے لگا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے متعلق اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَّحِيمًا۔ اور آگے فرمانے لگا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ذرا سن لیجئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں فرمایا ہے کہ جو بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے معافی مانگے گا، اللہ اس کو معاف تو فرما دیتا ہے، اور ساتھ میں یہ بھی فرماتا گیا، یہ دیہاتی اونٹ پر سوار ہو کر یہ کیا کہہ رہا ہے کہ میں آپ کی شفاعت کا طلبگار ہوں۔ محمد ابن حرب فرماتے ہیں، زارو قطار رو رہا ہے، زارو قطار روتے ہوئے اس نے کچھ اشعار کہے، یا خیر من دفنت بِالْقَائِ آغَمُهُ فَتَعَبَ مِن طِيبِهِنَّ الْقَاءُ وَالْأَقَمُهُ۔ اے بہترین ہستی ان لوگوں میں سے کہ جس کے جسم ہموار زمین کے اندر دفن کر دیے گئے ہیں اور جس کی خوشبو سے میدان اور ٹیلے معطر ہو گئے، نفس الفداء لقبرٍ انت ساکنه فیہ العفاف وفیہ الجود والکرم۔ میری جان اس قبر پر فدا ہو جس میں آپ آرام فرما رہے ہیں، کہ اس میں عفت ہے، اس میں عنایت ہے، اس میں جود و کرم ہے۔ انت الشفیع الذی ترجا شفاعته علی الصراط اذا ما زلت القدم۔ آگے فرمایا، آپ ایسے شفیع ہیں کہ جس سے شفاعت کی امید ہے، قیامت کے میدان میں پل صراط پر جب لوگوں کے قدم پھسل رہے ہوں گے، اس وقت ہمیں آپ کی شفاعت کی امید ہے، ہم اپنے آپ کو کیا بچا سکتے ہیں، ہمارے گناہ تو ایسے ہیں۔ انت الشفیع الذی ترجا شفاعته علی الصراط اذا ما زلت القدم۔ آگے کیا فرما رہا ہے، لا انساہما وصاحبات لا انساہما ابدا منی السلام علیکم ما جرى القلم۔ آگے کہنے لگا کہ آپ کے دونوں صاحب کو، یعنی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، میں کبھی نہیں بھول سکتا، من السلام علیکم، میری جانب سے تم تمام کو سلام ہو، ما جرى القلم، جس وقت لکھنے والے کا قلم چلتا رہے، جس وقت لکھنے والے کا قلم چلتا رہے۔ محمد ابن حرب رحمت اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں، یہ اونٹ سوار اس اشعار کو پڑھتے ہوئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر اس اشعار کو گنگناتا ہوا چلا گیا، لیکن کیا دیکھ رہا ہوں، مجھے نیند تاری ہو گئی، خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور فرمانے لگے، اے محمد، اس دیہاتی کو کہہ دے اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری سفارش قبول کر کر تیری مغفرت فرما دی۔ مولانا شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ اس آیت کریمہ کے ضمن کے اندر لکھتے ہیں کہ آیت بالا کا نزول خاص ہے، لیکن یہ ضابطہ عام ہے کہ کوئی آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو جائے اور اس کے بعد اللہ کا رسول اس کے لیے مغفرت کی دعا کر دے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی مغفرت فرما دیتے ہیں۔ اور اس طریقے سے جس طریقے سے یہ ضابطہ آپ کی حیاتی میں باقی تھا، آپ کی وفات کے بعد بھی باقی ہے۔
یہ مولانا شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ. تو یہ روزہ ہے, ہم اپنے درود و سلام کو معمولی نہ سمجھے, جانے والے حجاج سے میری مؤدبانہ گزارش ہے کہ اس کو کوئی معمولی نہ سمجھے. احمد رفاعی رحمت اللہ علیہ وہ اپنا واقعہ خود بیان کرتے ہیں. وہ جب روزہ اقدس پر حاضر ہوئے اور اس وقت آپ نے بھی سلام پڑھے, یہ بزرگان دین کا معمول رہا ہے کہ روزے پر اشعار یا اشعار کچھ گنگنایا کرتے تھے, تو انہوں نے بھی ایک اشعار پڑھا ہے, وفی حالت البعد روحی کنت ارسلها تقبل الارض عنی وہی نائبتی وہا ہی دولت الاشباح قد حضرت فامدد یمینک. کیا کہا؟ فامدد یمینک کی تحظا بها شفتی. یہ کلمات پڑھے ہیں ان لوگوں نے بھی, یہ احمد رفاعی رحمت اللہ علیہ نے. کہنے کا مقصد ان کا یہ تھا, یہ ترجمہ تو پورا نہیں کرتا, مطلب بیان کر دیتا ہوں, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں پہلے تو مدینے سے دور تھا, آپ سے بھی دور تھا, میری روح کو یہاں پر بھیجا کرتا تھا, میری روح یہاں آ کر آپ کی چوکٹ پر بوسہ دیتی تھی, لیکن آج تو میں خود اپنے جسم کو لے کر حاضر ہو چکا ہوں. فامدد یمینک, آپ اپنے ہاتھ کو باہر کر دیجئے, باہر لا دیجئے. پھر کیا فرمایا؟ فامدد یمینک کی تحظا بها شفتی, کہ میں ان ہاتھوں کو چوم لوں. اس وقت مسجد نبوی کے اندر 60,000 لوگ موجود تھے, ان سینکڑوں آنکھوں نے اپنی نگاہ سے دیکھا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ باہر نکالا, احمد رفاعی رحمت اللہ علیہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کو چوما. تو یہ اصل اطاعت کر کے گئے ہیں, اتباع والی زندگی گزار کر گئے ہیں. مولانا جامی رحمت اللہ علیہ بھی 40 حج پیدل کیے, ایران سے مکہ آتے پیدل تشریف لاتے, اور پھر مکہ المکرمہ میں حاضری کے بعد روضہ اقدس پر جب تشریف لے جاتے تو اس وقت مدینہ سے جب روانگی کا وقت آتا تو اس وقت بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی بات کرتے تھے, سیدی و سندی و مولائی بسفر می روم چے فرمائی. کیا کہا؟ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میرے آقا, میرے سردار, میرے مولا, میں اپنے اپنے سفر اور وطن واپس لوٹ رہا ہوں, آپ میرے متعلق کیا فرما رہے ہیں؟ تو کہ بس سفر رفتن مبارک باد, تیرا سفر یہ مبارک باد ہو. تجھے کیا فرمایا؟ مبارک باد ہو, بسلامت روی و باز آئی, سلامتی کے ساتھ پہنچو اور سلامتی کے ساتھ واپس آ. یہ جواب ملا کرتا تھا 40ویں حج پر جب مکہ المکرمہ ہو کر مدینہ المنورہ تشریف لائے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے پر کھڑے ہو کر پھر یہی سوال کیا, سیدی و سندی و مولائی بسفر میرا وم چے فرمائی. تو جواب تو ملا, لیکن پہلی مرتبہ دو دو مصرے ملتے تھے, ایک مرتبہ ایک ہی مصرہ ملا. پہلی مرتبہ دو مصرے کیا ملتے تھے؟ تو فرمایا کرتے تھے کہ بسفر رفتنت مبارک باد, بسفر رفتنت مبارک باد, بسلامت روی و باز آئی. لیکن یہ مرتبہ ایک ہی جملہ ملا, بسفر رفتنت مبارک باد, کہ تمہارا جانا مبارک باد ہو, آنے کی کوئی بات نہیں ہوئی. جب اپنے مقام پر پہنچے ہیں تو اس کے بعد ملا جامی رحمت اللہ علیہ اس دنیا سے رخصت ہو چکے. تو یہ ہے اصل تو صلاۃ و سلام کا ذکر, میں نے اس لیے یہاں پر چھیڑا ہے کہ ہم روزہ کو تو ہماری بھی حاضری ہوتی ہے, لیکن اکثر سر اس راستے سے آئے, اس راستے سے گزر گئے. ہم ایسا نہ بنائے, روزے پر حاضری کے موقع پر اپنے دل کو حاضر رکھے اور خوشبو لگائے, اچھے کپڑے پہن کر اپنے دل کے اندر تصورات کو لے کر آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پیش کرے. اللہ جانے والوں کی حاضری کو قبول فرمائے, ہم تمام کو زیارت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر اطہر کی زیارت نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.